बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़े स्टूडेंट्स, आज के सबक में हम सैज़ मेन्यू को पढ़ते हुए आगे अगले टूल को देखेंगे। तो आइए चलते हैं, बग़ैर किसी ताख़ीर के सैज़ मेन्यू को देखते हैं, सैज़ टूल को देखते हैं और इसके साथ साथ दीगर जितने टूल हमारे सामने आ रहे हैं उनको हम पढ़ लेते हैं। सैज़ टूल क्या काम करता है, इस पर हम क्लिक करते हैं। सैज़ आपको पता ही होगा कि इसी टेक्स्ट को अगर हम छोटा बड़ा करना चाहते हैं तो यहाँ से हम उसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं। वैसे उसके लिए मेरा जो तरीक़ा इस्तेमाल है, मैं यहाँ पे इस टूल के ज़रिए से कभी भी मैंने सैज़ को छोटा बड़ा नहीं किया, इल्ला क़लील बहुत कम सूरत हाल में मुझे ऐसा करना पड़ जाता है। अक्सर मैं अगर सैज़ को छोटा करूँ भी सही या बड़ा करूँ तो उसके लिए यहाँ पे आप देखें, ये जो डॉट नज़र आ रहा है, इस डॉट से मैं इसको पकड़ के छोटा बड़ा करता हूँ। छोटा भी हो जाता है, बड़ा भी हो जाता है। यहाँ से मैं ये सारा काम करता हूँ। उस ऑप्शन की तरफ मैं बहुत कम जाता हूँ, वो उसकी ज़रूरत पड़ती है, आपको जब पड़ेगी तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। तो ये देखें, यहाँ से इसको बहुत बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं, जितना आपको चाहिए होगा वह उतना आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद का हमारा टूल है पैडिंग। ठीक है, इससे हम क्या काम कर सकते हैं। इसका काम ये है कि बसा औक़ात हम अपने टेक्स्ट के दाएं जानिब, यानी हम चाहते हैं कि टेक्स्ट चंद फासले पे शुरू हो, यानी ये जो बॉक्स हमने उठाया है इसके बिल्कुल यहाँ शुरू से शुरू ना हो बल्कि थोड़े से फासले से शुरू हो। मैं ये पहले इसको बिल्कुल इस साइड पे लगा देता हूँ, आपको अंदाज़ा होता कि जो मैं चीज़ समझाने लगा हूँ। अभी आप देखें ना, ये जो टेक्स्ट है जी और जे और ए को देखें, ये बिल्कुल जहाँ से टेक्स्ट बॉक्स है वहीं से शुरू हो रहा है। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि ये बिल्कुल इसी सिरे से शुरू ना हो बल्कि थोड़ा सा आगे करके शुरू हो। तो उसके लिए फिर ये हमारा पैडिंग वाला जो है टूल काम देता है। इसको ऊपर लेफ़्ट साइड से अगर जगह छोड़नी है तो मैं इसको देखिए आगे करता हूँ, तो वो आप देख रहे हैं कि जगह जो है खुली करता जा रहा है। ठीक है, ये देखो, इसने इस साइड से काफ़ी सारी जगह छोड़ दी और इसी तरह दाएं जानिब से छोड़ना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आप इसको आगे करते जाएंगे तो ये उस साइड पे भी इसने जगह छोड़ दी है। ठीक है, समझ आ रही होगी आपको। तो ये कोई ज़्यादा यूज़ होने वाला टूल है भी नहीं, मुझे नहीं है याद कि कभी मैंने इसको इस्तेमाल किया हो। बहरहाल आपको पता होना चाहिए, इंसान के साथ ऐसे हादसात पेश आते हैं कि इस तरह सी चीज़ आपको ज़रूरत पड़ जानी है, ताकि इल्म में तो हो कि हमारे ऐप में इस तरह की चीज़ भी मौजूद है। ठीक हो गया। ठीक है, कलर का टूल है। इसी टेक्स्ट का आप कलर चेंज करना चाहते हैं, अभी पहले आपने देखा जब मैंने कॉपी ली थी पिछले सबक में, तो कॉपी लेने के बाद मैंने कलर चेंज किया था, वो यहीं से आके मैंने कलर चेंज किया था। यानी यहाँ पे आके आप कलर पे क्लिक करेंगे, कलर पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आके आप कोई सा और कलर इसको दे सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। ये देखें, कोई सा भी कलर आप ले लें जो आपको मुनासिब लगे। तो यहाँ कलर में आपको दो चीज़ें आपके सामने आएंगी, ग्रेडियंट और कलर। तो ये दो चीज़ें हैं, ग्रेडियंट और कलर। अगर हम ग्रेडियंट पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद देखें हमारे सामने दो या दो से ज़ायद कलर वाले, अगर हम चीज़ें कलर दो से ज़ायद कलर हम अपने टेक्स्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो वो हमें ग्रेडियंट में मिल जाते हैं। एक तरफ से ज़ायद, एक तरफ से मध्यम, इस तरह के काम जो हैं हम यहाँ पे कर सकते हैं। मसलन मैं यहाँ से क्लिक किया तो ये जो इस पर कलर अप्लाई हुआ है ये दो कलर हैं। इसी तरह से ये देखें, मध्यम और तेज़ और गहरा, इस तरह से चीज़ें देखें ये अप्लाई इस पे हो रही हैं। अब बसा औक़ात ये होता है कि हम कोई तस्वीर उठाते हैं और तस्वीर उठाने के बाद उसमें कोई ऐसा कलर आ जाता है, हम चाहते हैं कि यार ये वाला कलर जो है ना मेरे टेक्स्ट पे आना चाहिए, लेकिन जब हम उस कलर को यहाँ पे ढूंढते हैं तो वो हमें मिल नहीं रहा होता, इसमें होता ही नहीं है। तो उसके लिए दो काम हम कर सकते हैं। उस कलर को, यानी वो तस्वीर में जो कलर मौजूद है उसको टेक्स्ट पे अप्लाई करने के लिए हम दो काम कर सकते हैं। नंबर एक, टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद हम कलर में आएंगे। कलर में आने के बाद कलर और फिर यहाँ पे इस जमा के निशान पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है, जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये एक बॉक्स ओपन होगा। इसमें यहाँ से हम वो कलर अगर ख़ुद बना सकते हैं उस तरह का कलर, तो हम यहाँ से वो बना लें। ठीक है, वो भी मुमकिन है, लेकिन उससे भी जो आसान तरीका है जो मैं ख़ुद इस्तेमाल करता हूँ वो ये है कि मैं इस आई ड्रॉपर टूल को उठाता हूँ। इसे कहते हैं आई ड्रॉपर टूल। इस पे अगर आप क्लिक करें तो क्लिक करने के बाद देखें आपकी जो है
पोस्ट के जो इंटरफेस है उसमें जितनी भी चीज़ें आप लेके आए होंगे, शेप्स होंगे, तस्वीरें होंगी, वो आपके पास यहाँ शो हो रही होंगी। ठीक है, इस वक्त एक ताज मौजूद है, सिर्फ वो वाला, वो वाइट कलर वाला वो मौजूद है और कोई पिक्चर है नहीं, इसलिए शो नहीं हो रही, तो ताज शो हो रहा है। इसी तरह यहाँ पे नीचे फिर तस्वीरें भी शो होंगी जितनी आपने ऐड की होंगी। अब बिलफर्ज ये ताज एक तस्वीर है, इस पे वाइट कलर है, यही हमने अपने टेक्स्ट पे अप्लाई करना है, और उसी तरह या जो तस्वीर आप उठाई होगी उसमें जो कलर है वो आपने अप्लाई करना है। तो आपने सिंपल उस कलर वाली जगह पे यूँ एक दफ़ा क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे अगर आप देखें तो ये आपको बता रहा है कि इस वक्त आपने ये कलर पिक किया है। ठीक है, वाइट कलर आपने पिक किया हुआ है। तो जो कलर आपने उठाना है आप उसको देख लेंगे कि जो कलर मुझे ज़रूरत है क्या वही मैंने उठा लिया है या कोई और कलर उठाया है। तो यहाँ ये आपको यहाँ पे दिखा रहा होगा। जब आप मकसूदी कलर को उठा लेंगे जो आपको उठाना था, तो उसके बाद आप यहाँ पे इस टिक के निशान पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से ओके कर देंगे। ठीक है, ओके करेंगे तो देखें ये इसका जो है वाइट कलर था तो वाइट हो चुका है, हालांकि इससे पहले इसका कलर वाइट नहीं था बल्कि ये कलर था। ठीक है, तो ये वाइट हो चुका। तो इस तरीके से जो है इसकी आप सेटिंग कर सकते हैं बआसानी, कोई इतना ज़्यादा मुश्किल काम है नहीं। अगला टूल हमारा टेक्सचर का है। टेक्सचर का टूल क्या काम करता है इसे भी हम देख लेते हैं। इसका काम यह है कि बसा औक़ात हम अपने इसी टेक्स्ट के अंदर कोई तस्वीर लगाना चाह रहे होते हैं कि यानी इसमें तस्वीरी शक्ल से कोई चीज़, मसलन कोई ऐसा ग्रेडियंट कलर की तस्वीर उठा लेते हैं, वो इसमें हम लगाना चाहते हैं। तो उसके लिए ये टेक्सचर का जो है टूल इस्तेमाल होता है। यहाँ पे आएंगे, यानी आप टेक्सचर के टूल पे आएंगे और यहाँ से आप कोई भी तस्वीर उठा लेंगे अपनी गैलरी से। ये काफ़ी सारी तस्वीर मौजूद हैं, बिलफर्ज ये मैंने उठा लिया, ये उठा लिया, क्लिक किया तो ये देखें ये इसमें वही वाली तस्वीर जो है पेस्ट हो चुकी है। ठीक है, तो यहाँ से ये आप काम कर सकते हैं। बहरहाल मैंने इसके साथ कभी ये छेड़खानी नहीं की, मुझे अच्छा नहीं लगता। जो इसमें सिंपल कलर मौजूद होते हैं वही मैं यूज़ करता हूँ, वही अच्छे रहते हैं। इस तरह के पंगों से मेरे ख्याल में बचना ही चाहिए। ठीक है, बाकी हर इंसान की अपनी तबीयत है, किसी को किस तरह की कलर अच्छे लगते हैं, किसी को किस तरह से, और बहरहाल इसकी भी कभी कभी ज़रूरत पेश आ जाती है तो पता होना चाहिए। अगला टूल हमारे पास ओपेसिटी का है। ओपेसिटी का क्या काम करता है कि इस कलर जो है ये टेक्स्ट, इसको हम अगर मदम करना चाहें, मदम करने के लिए ये ओपेसिटी का जो है टूल यूज़ होता है। इसको अगर मैं बैक पे लेता जाता हूँ तो ये देखिए इसकी ओपेसिटी कम होती है, बिल्कुल मदम होता जा रहा है। ठीक है, तो इसको ओके किया। अगला ऑप्शन है हमारे पास रोटेट का। रोटेट का ऑप्शन क्या काम करता है कि अगर आप इसी टेक्स्ट को दाएं या बाएं घुमाना चाहते हैं, ये देखें ये इस तरह से या इस तरह से घुमाना चाहें तो उसके लिए ये रोटेट का टूल इस्तेमाल होता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने ख़ुद कभी रोटेट यहाँ से किया नहीं है। मैं रोटेट पर कहाँ से करता हूँ, ये देखें इसी टेक्स्ट के नीचे एक एरो सा आपको बना हुआ नज़र आ रहा है। मैं यहीं से पकड़ के इसको जिस तरफ घुमाना हो तो घुमा देता हूँ, इतना अंदर नहीं जाता। बहुत ही ये सिंपल है, उसके लिए बहुत अंदर को जाना पड़ता है, तो मैं उधर नहीं जाता, इधर ही से पकड़ के रोटेट करना हो तो रोटेट कर देता हूँ। ठीक है, आसान तरीका है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसके बाद मास्क का ऑप्शन है। ये मास्क का जो ऑप्शन है ना, ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का ऑप्शन है। इसे हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि इस पर किस तरह से काम करना है। मैं इस ताज को यहाँ से हाइड कर देता हूँ, मुझे नहीं है इसकी ज़रूरत। ठीक हो गया। अब मैं यहाँ से जो है ना कोई शेप लेता हूँ, यहाँ से कोई शेप लिया मैंने, सर्कल में ही देखें इस पे आ रहे हैं हम, बहरहाल ये शेप लिया। अब मास्क, दरअसल हम पढ़ रहे हैं क्या, मास्क का ऑप्शन, लेकिन सॉरी ये मास्क का ऑप्शन शेप के लिए है नहीं, ये तो टेक्स्ट के लिए है। मैंने ये गलती कर दी। देखिए ना, अब मुझे यहाँ पे वो मास्क का ऑप्शन टेक्स्ट पे अप्लाई करना था, जबकि मैंने उसके लिए शेप उठा लिया है। अब शेप पे वो मास्क का ऑप्शन अप्लाई नहीं होगा क्योंकि वो टूल टेक्स्ट का है और मैं शेप पे अप्लाई करना चाह रहा हूँ। तो शेप पे अप्लाई करने के लिए मुझे शेप पे जाना होगा, वहाँ पे भी मास्क का टूल है, मौजूद है, लेकिन वो मुझे अब काम नहीं देगा। बहरहाल मैं इसको डिलीट करूँगा क्योंकि मेरे अब ये काम का नहीं है। मैं इसी टेक्स्ट पे, ये जीम एकेडमी का जो नाम लिखा हुआ है, इसी पे मैं उसको अप्लाई करता हूँ। ठीक है, उसके लिए मैं सबसे पहले ये जो मैंने यहाँ पे
پیڈنگ ٹول کو اٹھایا تھا، اس کو میں یہاں سے ختم کرتا ہوں کیونکہ اس کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا، اوکے. اب یہاں سے میں آ رہا ہوں ماسک پہ. ماسک نام کو بڑا کیا، ماسک پہ. اب بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم ٹیکسٹ کو کہیں سے کاٹنا چاہ رہے ہوتے ہیں، کسی شیپ کو کاٹنا چاہ رہے ہوتے ہیں، اس کی خوبصورتی کے لیے اس طرح سے ہم بسا اوقات پنگے لیتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ماسک کا ٹول استعمال ہوتا ہے. اب دیکھ رہے ہیں کہ میں اگر اس کو یہاں سے یوں کر کے اوپر اٹھا لوں اور اس کو ادھر تک لے جاؤں یہاں سے، اور اس کو ایسے کر دوں، کیسے، ایسے ہی کر دیتے ایسے. یہ دیکھیں اس کے سائڈوں پہ یہ ایرو بنے ہوئے ہیں. نچلی لائن کو اوپر کرنا ہے تو ایسے پکڑ لیں، اوپر والی لائن کو پکڑنا ہے تو ایسے کر لیں. یہ دیکھیں بہت آسانی سے، کوئی زیادہ منطق نہیں ہے اس میں. یہ یہاں سے، یعنی یہ اس کے درمیان کی جگہ جو ہے نا یہ کٹ جائے گی. میں نے اس لائن کو بالکل بیچ میں لگا دیا ہے. یہ اوپر والی جگہ حصے کو بھی چھوڑ دے گا، نچلے کو بھی چھوڑ دے گا، درمیان سے یہ جگہ کاٹ دے گا جتنی جگہ ہم نے سلیکٹ کیا. میں زوم کر کے بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں آپ زوم کر کے اگر اس کو دیکھیں تو آپ کو مزید اندازہ ہو جائے گا. یہ بالکل درمیان میں جو لائن ہے یہ جگہ اس کی کٹ جائے گی، باقی جو ہے یہ رہے گا. تو میں اس کو اوکے کرتا ہوں. کیوں اپلائی نہیں ہوا، بہرحال ہم اس کو، ہاں یہ دیکھیں میں نے اس کو انیبل نہیں کیا ہوا. جب تک آپ اس کو انیبل نہیں کریں گے تو یہ کام نہیں کرے گا. میں اس کو انیبل کرتا ہوں. اب دیکھنا آپ، یہ دیکھیں درمیان کی جگہ جتنی میں نے سلیکٹ کی تھی اس نے کاٹ دی ہے. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے اگر آپ اس پہ ورک کرنا چاہیں تو بآسانی آپ کر سکتے ہیں، کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں پھر اپنے ٹیکسٹ کو سلیکٹ کرتا ہوں یہاں سے. اچھا، اس کے بعد ہمارا اگلا ٹول ہے، اگلا ٹول ہمارا ہے فونٹ کا. یہ بہت زبردست ٹول ہے. یعنی اگر ہم اپنے فونٹ کو چینج کرنا چاہتے ہیں، اپنے اچھے فونٹ لگانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارا یہ والا آپشن استعمال ہوتا ہے، فونٹ والا. تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے، اسی اے بی میڈیا کا موجودہ فونٹ ہم چینج کرنا چاہ رہے ہیں. پہلے تو میں یہ ماسک کے آپشن کو ختم کر رہا ہوں کیونکہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے. بہرحال ماسک کے ٹول کے اندر شکر ہے ہم نے اس کو کھول لیا. اس میں اور بھی بہت سارے آپشن ہیں جو آپ کو سمجھانے تھے، نہیں تو انہوں نے رہ جانا تھا. تو اس میں دو چیزیں ہیں اسی کے اندر. اگر آپ یہ دیکھیں نیچے سے اس نے ختم کر دیا. یہاں پہ آپ کوئی اور ڈاٹ لگانا چاہتے ہیں اس کے اندر سے، مثلا میں نے یہاں سے اس کو کھینچنا ہے تو مجھے ایک اور ڈاٹ چاہیے. اس پہ کلک کریں گے تو اس کے اندر ایک اور ڈاٹ جو ہے ایڈ ہو جائے گا. ہاں یہاں سے ایڈ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے ایڈ ہو جائے گا. آپ کے پاس ایک اور آپشن کلک کرتے جائیں گے تو یہاں سے یہ دیکھیں 3-4 آپشن مزید ایڈ ہو گئے ہیں. وہ ہمیں اس کی ضرورت تب پڑتی ہے کہ جب یہاں سے ہمیں کچھ آپشن زیادہ ضرورت ہوں تو پھر ہم اس پہ جو ہے کام کرتے ہیں، اس وقت ہمیں اس چیز کی ضرورت پڑتی ہے. اسی طرح باقی کوئی خاص نہیں ہے. یہی ہے کہ اگر ایک آپشن زیادہ آپ نے ایڈ کرنا ہے تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. یہ ایک شیپ کی طرح بنا ہوا ہے، اس کے ادھر ادھر بھی لے کے جا سکتے ہیں کہیں سے آپ نے اس کو کاٹنا ہو. تو مزید آپ اس پہ پریکٹس کرتے رہیں گے تو آپ کو اس کی چیزیں سمجھ آ جائیں گی. یہ چونکہ یہ ٹول یوز میں کم ہیں، مجھے خود اندازہ ہے چونکہ میں اس کو سب سے زیادہ یوز کرتا ہوں، تو یہ ماسک جیسے ٹول کا استعمال بہت کم ہے. بہرحال میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ یہ کس طرح سے کام کرتا ہے. اگر کبھی ضرورت پڑ بھی جائے تو آپ اس سے کام کر لیں گے. ٹھیک ہے، فونٹ کا آپشن ہے. فونٹ کے آپشن میں ہمارے پاس کئی سارے فونٹ موجود ہیں. اگر ہم اس نام کے فونٹ چینج کرنا چاہیں یہاں سے اس فونٹ کو سلیکٹ کریں گے. یہاں پہ یہ ہمیں دکھا رہا ہوگا کہ آپ کا یہ فونٹ اس طرح سے بنے گا. ہم اس کو دیکھتے جائیں گے، جو ہمیں اچھا لگے گا ہم نے اسی کو اٹھا لینا ہے. ٹھیک ہے، کوئی زیادہ منطق اس میں نہیں ہے، بہت عام فہم ہے. اوکے کر دیا. یہ دیکھیں پھر ماسک ابھی تک لگا ہوا ہے، اس کو میں ختم کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ اس کے فونٹ چینج کر سکتے ہیں. اس میں اردو کے بھی چند عربی کے یہ فونٹ دیکھیں یہاں پہ موجود ہیں، وہ اگر آپ اپلائی کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. میں یہاں پہ کچھ لکھ دیتا ہوں اردو میں بھی تاکہ آپ کو کچھ نہ کچھ اندازہ ہو جائے. تو یہاں پہ میں اردو میں لکھ رہا ہوں.
ٹھیک ہو گیا، اوکے، یہ اردو میں آ چکا ہے۔ اب میں فونٹ میں آتا ہوں۔ فونٹ میں آنے کے بعد یہاں پہ یہ نیچے میرے پاس عربک فونٹ آ رہے ہیں، یہ دیکھیے اس طرح سے یہ شو ہو رہا ہے، اوکے کیا، یہ جیم اکیڈمی آ رہا ہے۔ میں نے نوری نستعلیق فونٹ بھی اس میں انسٹال کیا ہوا، اس ایپ میں انسٹال ہو جاتا ہے۔ وہ کس طرح سے، وہ ٹی ٹی ایف فونٹ ہوتا ہے، ٹی ٹی ایف، اس کو فائل آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہوگی گوگل سے۔ میں کوشش کروں گا میں آپ کو بھیج دوں، ڈسکرپشن میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے وہ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ اس کو ایکسٹریکٹ کریں گے اپنا موبائل میں، وہ بھی آسان طریقہ ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ کوشش کروں گا اس پہ الگ ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو وہ ایکسٹریکٹ کرنے کے بعد آپ آئیں گے یہاں پہ فونٹ میں، یعنی فونٹ میں آئیں گے۔ فونٹ میں آنے کے بعد مائی فونٹ میں آئیں گے۔ مائی فونٹ میں آنے کے بعد دیکھیں یہاں پہ میں 2-3 فونٹ میں نے پہلے سے انسٹال کی ہوئے ہیں، 2 فونٹ ہیں۔ تو جو فونٹ آپ نے اٹھانا ہے اس کے لیے آپ یہاں سمپل یہاں پہ کلک کریں گے اس فولڈر پہ، تو یہ آپ کے موبائل میں آپ کو لے آئے گا۔ یہاں سے آپ اس فولڈر میں جائیں گے جس پہ آپ کا جو ہے وہ فونٹ پڑا ہوا ہے، وہاں سے اس کو سلیکٹ کر کے ایڈ کریں گے تو یہاں ایڈ ہو جائے گا۔ اب یہ جمیل نوری نستعلیق فونٹ میں نے انسٹال کیا ہوا، اس پہ میں کلک کرتا ہوں، اوکے کیا، تو یہ دیکھیں جمیل نوری نستعلیق فونٹ میں یہ نام آ گیا، بہت ہی سمپل ہے۔ بولڈ کرنا چاہیں یہاں سے کلک کریں، بولڈ ہو جائے گا یہ نام، ٹھیک ہے۔ اور اٹالک کرنا چاہیں، یعنی بولڈ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا واضح کرنا چاہیں تو یہاں سے ہو جاتا ہے۔ یہ آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ یہ نام تھوڑا سا واضح ہو رہا ہے۔ تو یہاں پہ ایک اور آپشن بھی تھا، یہ دیکھیں میں نے ختم کیا۔ اب دوبارہ آپ دیکھیں یہ، ٹھیک ہے، پھر ختم کر رہا ہوں۔ تو اس طرح سے بولڈ ترچا کرنا ہو تو اس کے لیے دوسرے نمبر والا آپشن ہے، ترچا ہو گیا ہے۔ نیچے لین لگانی ہو تیسرے نمبر والے آپشن سے لگا سکتے ہیں۔ تمام افیکٹ کو اس پہ ختم کرنا ہو تو اس پہ کلک کر دیں گے، ختم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد کا ہمارا یعنی یہ اسٹائل کا بھی ہو چکا۔ اگلا آپشن ہمارا ہے کرو کا۔ کرو کا آپشن یہ دیکھیں، یہ ہمیں بسا اوقات ضرورت پڑتی ہے اس کی لوگو بنانے میں۔ جب ہم لوگو بناتے ہیں نا تو اس وقت ہمیں اس کرو کی آپشن کی ضرورت پڑتی ہے۔ مثلا یہ جیم ہے، اس کو میں روٹیٹ کر رہا ہوں، اس طرح سے روٹیٹ کیا، ٹھیک ہے۔ اب میں نے اس کے بیچ میں جیم اکیڈمی لکھ دیا، اس کی میں نے ایک کاپی لی۔ کاپی لینے کے بعد یہاں پہ میں آیا، کدھر گیا، یہ کرو کا، اور اس کو ادھر تک فل کر دیا، اوکے کیا، ٹھیک ہے۔ اب سائز میں آپ دیکھیں یہاں پہ مجھے سائز کی ضرورت پڑی ہے، اوکے کیا، کیونکہ یہاں پہ وہ سائز کا جو دائیں جانب میں علامت تھی سائز والی وہ ختم ہو گئی ہے، وہ نظر نہیں آ رہی۔ اب یہاں پہ مجھے روٹیٹ کی بھی ضرورت پڑ چکی ہے کہ مجھے تھوڑا سا روٹیٹ کرنا ہے اس کو، یہ دیکھیں اوکے ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک سمپل سا میں نے بنانا تھا، بس آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اس کے بیچ میں اب دیکھیں مزید اس کو بہتر کرنا ہو تو اس کے بیچ میں آپ کو یہ وہ لگا دیتے ہیں، سرکل لگا دیتے ہیں۔ اس طرح لوگو ہم بنائیں گے تفصیل سے کوئی نہ کوئی، فی الحال سمپل ایک ہی ٹول سے آپ نے لوگو دیکھیں، اب بہت اچھا سا لوگو قریب قریب کا بن گیا ہے۔ تو اس طرح سے آپ اس کرو ٹول سے یہ کام لے سکتے ہیں۔ اگلا آپشن ہمارا بیک گراؤنڈ کا ہے، اسے میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں، نہیں ہے ضرورت ہمیں۔ دوبارہ سے اس کے کرو کو میں ختم کر دیتا ہوں۔ بیک گراؤنڈ کا آپشن کیا کام کرتا ہے؟ بسا اوقات دیکھیں یہاں پہ جب ہم یہ کسی پوسٹ کے نیچے ہم نے اس طرح سے جو ہے کسی ادارے کا نام لگا دیا، اب ہم چاہتے ہیں کہ اس کے نیچے کوئی بیک گراؤنڈ بھی رہے، کوئی ٹائٹل لگا رہا ہے، یہ دیکھیں اب اس کے نیچے وہ ایک ٹائٹل سا آ رہا ہے، وائٹ کلر میں نے لگا دیا۔ میں ٹیکسٹ کا کلر چینج کر دوں گا، اوکے کر دیا۔ میں ٹیکسٹ کا کلر پہلے چینج کر دوں، یہاں سے بلیک کر دیا، ٹھیک ہو گیا، نظر آ رہا ہے۔ پھر میں بیک گراؤنڈ میں آیا، بیک گراؤنڈ میں اب میں چاہتا ہوں کہ یہ جو دائیں بائیں سے جگہ خالی ہے اس میں وائٹ کلر والی پٹی نہیں ہے تو وہاں بھی آئے، تو اس کے لیے دیکھیں نیچے 4 آپشن ہیں۔ لفٹ کو آپ نے اس پٹی کو زیادہ کرنا ہے تو اس آپشن کو پکڑ کے وہ دیکھیں لفٹ میں، وہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہے، یہاں پہ آپ دیکھیں یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح رائٹ کو
یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، اور اوپر کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، یہ اوپر کو ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے کر سکتے ہیں، اور اسی طرح نیچے کو کرنا چاہیں تو یہ دیکھیں، بہت ہی آسان طریقہ ہے، کوئی مشکل زیادہ نہیں ہے، تو وہ آپ کرنا چاہیں یہاں سے آپ کر سکتے ہیں۔ تو یہ پٹی سی لگ گئی ہے یہاں پہ۔ اگلا آپشن ہمارا کون سا ہے، اسے پڑھتے ہیں اور سبق کا اختتام ہو جائے گا آج کا۔ الائن کا آپشن بہت ہی آسان آپشن ہے، کوئی زیادہ وہ بھی نہیں ہے۔ اس کی سمجھ آپ کو تب آئے گی کہ جب میں اس کو 2 حصوں میں کروں گا، ٹھیک ہے، 2 حصوں میں کر دیا میں نے، 3 حصوں میں چلا گیا، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بائیں جانب سے شروع ہو رہا ہے، یہ دیکھیں یہاں سے سارے ٹیکسٹ کی شروعات ہو رہی ہے۔ آپ چاہتے ہیں کہ نہیں، یہ تمام ٹیکسٹ درمیان سے شروع ہوں، تو اس پہ کلک کر دیں۔ اس آپشن پہ جیسے ہی کلک کریں گے تو یہ دیکھیں درمیان سے شروع ہو رہے ہیں، ہر لائن درمیان سے شروع ہو رہی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہیں جو ہے دائیں سائڈ سے شروع ہوں، اس پہ کلک کر دیں، تمام دائیں سائڈ سے شروع ہو رہے ہیں، بائیں، درمیان اور دائیں، ٹھیک ہے۔ تو اس آپشن کے آپ یہ کام لے سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان ٹول ہے، کوئی اتنی زیادہ مشکل نہیں ہے۔ آپ نے اس پہ پریکٹس کریں گے تو مزید یہ آپ کے ذہن میں جو ہے راسخ ہو جائیں گے۔ جب ٹول آدمی کے ذہن میں ہوتے ہیں تو کوئی بھی پوسٹ بنانے میں مشکل نہیں ہوتی، اسے پتہ ہوتا ہے کہ یہ کام کہاں سے ہوگا، چند منٹ میں وہ اس کام کو جو ہے کر لیتا ہے۔ تو امید ہے پچھلی ویڈیوز کی طرح اس ویڈیو میں بھی آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور آپ کو مزہ آیا۔ ملتے ہیں ہم اس کے بعد اپنی اگلے سبق میں، اتنے تک مجھے اجازت دیجیے، والسلام۔